वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, ड्रामा सीरियल मैं मंटू नहीं हूँ के आखिरी एक साथ में क्या होने जा रहा है। आज की इस वीडियो में हम आपसे यही डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों, ड्रामा सीरियल मैं मंटू नहीं हूँ की कहानी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनती जा रही है। आने वाली एक साथ में हम ये भी देखने जा रहे हैं कि महमल का फरहाद से शादी का ये कदम क्या वाकई एक कुर्बानी है या एक नया जाल जिसमें सब फंस जाएंगे। क्या महमल शमरेज को बचाने के लिए ये चाल चल रही है बिनियामीन और फरहाद के खिलाफ, क्योंकि अब सराज अमृतसरी के एक फैसले पर दोनों खानदानों की किस्मत का फैसला जुड़ा है। क्योंकि अब सराज अमृतसरी की जिंदगी एक ऐसी गत्थी बन चुकी है जिसका सिरा पकड़ने की बस एक ही बात नहीं रही। एक तरफ उसका अपना बेटा शमरेज बिनियामीन के कब्जे में है और दूसरी तरफ उसकी बेटी महमल जिसके सर पर अब एक नया बोझ डाल दिया गया है। खतीजा की शर्त है कि सराज के लिए एक ऐसा तूफान लेकर आई है जो उसकी सारी जिंदगी को पल भर में उजाड़ सकता है। खतीजा ने साफ कह दिया कि अगर सराज को अपने बेटे शमरेज को जिंदा देखना है तो उसे महमल का रिश्ता फरहाद के साथ करना पड़ेगा। लेकिन शायद खतीजा की यह गलत फहमी है कि वो सराज अमृतसरी का नाक कटवा देगी और सराज के सारे खानदान के सामने उसको जलील और रुसवा करेगी, क्योंकि वो चाहती है कि सराज को अपनी जूतियों में बिठाएगी पूरे खानदान के सामने। सिराज वो बाप है जिसने अपनी पूरी जिंदगी अपने असूलों पर गुजारी, अपनी अना पर, अपनी गैरत पर, और अब वो किसी सूरत भी अपनी बेटी की खुशियों को एक सौदे में बेचने के लिए तैयार नहीं। वो जानता है कि अगर वो महमल का रिश्ता फरहाद को देता है तो उसकी बेटी की जिंदगी एक ऐसी दलदल में फंस जाएगी जिससे निकलना मुमकिन नहीं। लेकिन दूसरी तरफ वो एक बेटे का बाप भी है। अपने बेटी को लाश देखने का खौफ, अपने जिगर के टुकड़े को खोने का डर, सराज अब अजीब उलझन में फंस गया है। जब यह बात सुरैया को पता चलती है तो वो सिराज के पास आती है और अपनी आंखों में आंसू लिए वो एक जुमला कह जाती है जो इस पूरे ड्रामे का रूह बदल देता है। क्या तुम अपने बेटी की लाश देख सकोगे? सिराज ये सवाल सराज के दिल को चीर देता है। उसके कदम लड़खड़ा जाते हैं, उसके पास अल्फाज नहीं बचते, क्योंकि वो एक जालिम बाप नहीं है। वो अपने बेटे को मरने नहीं दे सकता, मगर बेटी की कुर्बानी देने का हौसला भी उसके अंदर नहीं रहा। सिराज अब अपनी गैरत और अपने बाप होने के दरमियान फंस चुका है। ये वो लम्हा है सिराज के लिए, अब कोई भी फैसला लेना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। सिराज अब चुप सा हो गया है, उसके चेहरे पर खामोशी छा चुकी है, लेकिन इस खामोशी के पीछे एक तूफान चल रहा है। दूसरी तरफ दोस्तों, हम ये भी देखने जा रहे हैं कि महमल भी किसी कमज़ोर लड़की का किरदार नहीं निभा रही। वो जानती है कि उसके भाई की ज़िंदगी दाव पर लगी है, और वो ये भी जानती है कि अब जो भी करना है उसे ही करना है, क्योंकि उसके वालिद साहब सराज अमृतसरी बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। और वो ये भी जानती है कि बिनियामीन किसी भी हद तक जा सकता है। महमल एक ख़तरनाक फ़ैसला कर चुकी है। वो ये चाल चलने जा रही है कि वक्ती तौर पर वो फरहाद के रिश्ते के लिए हाँ कर देती है ताकि बिनियामीन के शिकंजे से अपनी भाई शमरेज को बचा सके। लेकिन यही तो कहानी में असल ट्विस्ट आने जा रहा है, क्योंकि महमल की ये हाँ सिर्फ ज़बानी नहीं बल्कि एक बहुत बड़ी चाल है। उसे अपनी कुर्बानी मंजूर है, मगर वो किसी भी सूरत में अपने भाई की लाश देखने के लिए तैयार नहीं। दोस्तों, अगले सीन में हम ये भी देखने जा रहे हैं, इधर बिन्यामीन को ये लग रहा है कि उसने सब कुछ अपने काबू में कर लिया और वो जीत गया, और उसने अपने बाप का नाम फख्र से बुलंद कर दिया। बिन्यामीन को लग रहा है कि सराज अमृतसरी की सारी शर्तें उसने मान ली और उसके आगे घुटने टेक दिए हैं, लेकिन उसे अंदाज़ा ही नहीं कि महमल उसके सामने वो खेल खेल रही है जो शायद बिन्यामीन ने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखा। खतीजा मुतमईन है कि उसका प्लान कामयाब हो रहा है, मगर किस्मत हमेशा उसका साथ नहीं दे रही। अब महमल के दिल में मंटो सर का नाम है। महमल के ख्वाबों ख्यालों में सिर्फ और सिर्फ मंटो ही है, दूर दूर तक किसी और का नाम नहीं। उसकी ज़िबान पर इनकार के अल्फाज हैं, क्योंकि वो जानती है कि अगर उसने मोहब्बत का इजहार किया तो उसका भाई मर जाएगा। ये कुर्बानी की इंतहा है। एक बहन की मोहब्बत, एक बेटी का दर्द और एक औरत का सब्र, सब कुछ एक लम्हे में झलक रहा है। इसी दौरान जब यह खबर मंटू सर और मारिया चौहान तक पहुंचती है तो दोनों के होश उठ जाते हैं। मारिया चौहान को तो साफ लग रहा है कि दाल में ज़रूर कुछ न कुछ तो काला है, कुछ गलत हो रहा है। वो समझ नहीं पा रही कि अगर महमल वाकई मंटू से मोहब्बत करती है तो वो उससे शादी से इनकार क्यों कर रही है।
اس نے اپنے دشمن سے شادی کے لیے ہاں کیوں کر دی؟ اسی دوران دوستوں ڈرامے میں ایک بہت ہی بڑا ٹویسٹ آنے والا ہے۔ منٹو سر کے سامنے اب ایک ایسا راز آنے والا ہے جو سب کے چہرے کو نقاب اتار دے گا۔ دوستوں آگے والے ایپیسوڈ میں ہم یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ اب ہمیشہ کے لیے حقیقت سب کے سامنے کھلنے جا رہی ہے۔ دوستوں آگے ہم یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ سراج امرتسری کی حویلی میں اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے لیے سر منٹو سر چلے جاتے ہیں، کیونکہ اس سے مس ماریا چوہان کہتی ہے کہ تم اب جاؤ اور آنکھوں سے دیکھ کر آؤ آخر محمل کے انکار کی اصل وجہ کیا ہے۔ منٹو سر خاموشی سے ان کی بات سنتا ہے، مگر اس کے چہرے پر پریشانی صاف نظر آ رہی ہے۔ اس کے دل میں صرف ایک ہی سوال ہے، کیا محمل واقعی مجھ سے محبت کرتی ہے؟ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب منٹو سر سراج کی حویلی میں داخل ہوگا تو وہاں کے در و دیوار اس سے کیا کہانی سنائیں گے۔ وہ جب محمل کے سامنے کھڑا ہوگا، محمل کی آنکھوں سے نکلتے آنسو، اس کے چہرے پر چھپا درد، سب کچھ منٹو کے دل کو چیر ڈالے گا۔ محمل کی زبان پر انکار ہے، مگر اس کی آنکھوں میں وہ محبت چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ میں تمہیں چاہتی ہوں، مگر حالات نے مجبور کر دیا ہے مجھے انکار کرنے پر۔ یہ منظر دیکھنے والا ہوگا، کیونکہ اس وقت منٹو کا دل اور دماغ ایک دوسرے سے جنگ لڑنے والے ہیں۔ وہ ایک طرف محبت میں ڈوبا انسان ہے اور دوسری طرف خوددار استاد جو اپنی انا پر سمجھوتا نہیں کرتا۔ اب جب ماریا چوہان کو پتہ چلتا ہے کہ منٹو سر سراج کی حویلی جا رہا ہے تو وہ بھی پیچھے نہیں رہتی۔ وہ کہتی ہے کہ اگر یہ سب ایک فریب ہے تو میں سچ سب کے سامنے لاؤں گی۔ لیکن کہانی کا کمال دوستو یہ ہے کہ یہاں کوئی بھی سچ اور جھوٹ کا فرق نہیں کر پا رہا۔ ختیجہ اپنی جیت کے نشے میں ہے، بنیامین اپنے انتقام میں، سراج اپنے باپ ہونے کے دکھ میں، سریا پھپھو اپنے رشتوں کی فکر میں، اور محمل اپنی قربانی میں۔ ہر چہرے پر ایک کہانی لکھی ہے، ہر لفظ کے پیچھے ایک راز چھپا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جب سراج فیصلہ کرتا ہے تو کیا وہ اپنے بیٹے کی زندگی بچانے کے لیے اپنی بیٹی کی خوشی قربان کر دے گا؟ آخر محمل کی چال رنگ لائے گی اور وہ اپنے بھائی کو آزاد کروا لے گی؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کھیل میں سب کچھ ختم ہو جائے، نہ محبت بچے، نہ رشتہ، نہ بھروسہ۔ سراج کا فیصلہ محمل نے یہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے، فرحاد سے شادی کا، کیونکہ جب وہ فرحاد سے شادی کے لیے ہاں کرے گی تو بنیامین کو خود بخود اس کے بھائی شمریز کو چھوڑنا پڑے گا۔ جب شمریز چھوٹ کر واپس آ جائے گا بنیامین کی قید سے، تو محمل کی طرف سے پہلی شرط یہ ہوگی فرحاد سے شادی کے لیے کہ پہلے مدیحہ کی شادی اس کے بھائی شمریز سے ہوگی اور اس کے بعد میرا نکاح فرحاد سے ہوگا۔ دوستو اب جیسے ہی وہ یہ بات سنے گا تو سب راضی ہو جائیں گے، کہیں گے ٹھیک ہے، چلو صلح بھی ہو رہی ہے اور ہمارے رشتے بھی آپس میں ہو رہے ہیں۔ تو جیسے ہی مدیحہ کی شادی اس کے بھائی شمریز سے ہوگی تو محمل کی شادی محمل انکار کر دے گی کہ میں اب یہ شادی نہیں کروں گی۔ اس سے جب انکار کی وجہ پوچھ جائے گی تو محمل پھر سب کے سامنے بنیامین اور ختیجہ کا سر جھکا دے گی اور کہے گی کہ تم لوگوں کو کیا لگتا تھا کہ میں اس گھٹیا فرحاد سے شادی کروں گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ میں نے یہ چال صرف اپنے بھائی کو تم لوگوں سے آزاد کروانے کے لیے چلی تھی۔ اب دیکھو میرا بھائی بھی تم لوگوں کی قید سے آزاد ہو چکا ہے اور تمہاری بیٹی بھی میرے بھائی کی بیوی بن چکی ہے اور سراج امرتسری کی بہو بن گئی ہے۔ ناک تو میں نے تم لوگوں کو کٹوا دیا، نیچو تو تم لوگوں کو دکھا دیا۔ میں نے یہ شادی ہرگز نہیں کروں گی۔ میری شادی اگر ہوگی تو صرف اور صرف منٹو سر سے ہی ہوگی۔ اب سراج اور سریا پھپھو آگے بڑھ کر محمل کا ماتھا چومیں گے اور کہیں گے کہ بیٹا تم نے تو وہ کر دکھایا جو ہم نے بھی نہ کر سکے۔ پھر سریا ختیجہ سے کہے گی کہ تم چلی تھی امرتسریوں کے خاندانوں کو اپنی جوتیوں میں بٹھانے کے لیے، تو اب دیکھو جوتیوں میں کون بیٹھا ہے، تم یا ہم؟ ہمارا بیٹا بھی واپس آ چکا ہے اور تمہاری بیٹی بھی ہمارے پاس ہے، اب تم کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ سریا ختیجہ سے کہے گی کہ دیکھو ہماری ایک چٹانک بھر کی لڑائی نے تم لوگوں کی زمین کی دھول چٹا دی اور اس طرح سے بنیامین کو ایک دفعہ پھر سے شکست کھانی پڑے گی۔ اب فرحاد کیا کرے گا؟ کیونکہ بنیامین اب شمریز کی جان نہیں لے سکتا، کیونکہ شمریز کے نکاح میں تو اس کی بیٹی ہے اور شمریز اس کا داماد، اور وہ اپنی بیٹی کو بیوہ نہیں کر سکے گا۔ اس طرح شکست بنیامین کا مقدر بن جائے گی۔ اب سراج خود منٹو کو بلائے گا اور اپنے ہاتھوں سے خوشی خوشی محمل اور منٹو کی شادی کروائے گا۔
دوسری طرف فرحاد تو یہ دیکھ کر پاگل سا ہو جائے گا اور سراج امرتسری پورے معاشرے میں سر اٹھا کر جیے گا، یہ دشمنی بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح بنیامین کو منہ کی کھانی پڑے گی، اور مجھے تو اب ایسا لگتا ہے دوستو کہ فرحاد خودکشی ہی کر لے گا، جس طرح وہ پاگل ہو کر در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ اور بنیامین اور ختیجہ کا دوسرا بیٹا بھی اس دنیا میں نہیں رہے گا۔ بنیامین اب خالی ہاتھ رہ جائے گا، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ ختیجہ اب پاگل ہو جائے گی وہ بھی۔ دوستو اگر آپ کو یہ ڈرامہ اچھا لگ رہا ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، کیونکہ اس طرح کی ویڈیوز ہم آپ تک ڈیلی پہنچاتے رہیں گے۔ اپنے اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔